ان انسان بالك درش اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا غياث المستغيثين يا خير الفاصلين يا خير الفاتحين يا خير الرازقين يا خير الناصرين يا احكم الحاكمين يا احكم الحاكمين يا رحيم كل صريخ يا رحيم كل صريخ يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه وغياثه ومعاذه يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه اے میرے رب اے زمین آسمان کے رب اے کل کائنات کے رب اے امت محمد کے رب اے عرب و عجم کے رب اے مشرک اور مومن کے رب اے کالے اور گورے کے رب اے عرش اور فرش کے رب اے بے نیاز اللہ اے صمد اللہ اے قادر اللہ اے مقتدر اللہ اے مہیمن اللہ اے عزیز و جبار و متکبر اللہ اے وہ رب جس کی ذات کو زوال نہیں جو ہر زور سے پاک ہے ہر عیب سے پاک ہے ہم تیرے محبوب کے امتی دکھوں میں گھرے ہوئے مصیبتوں میں گھرے ہوئے امراض میں گھرے ہوئے خوف میں گھرے ہوئے مسائل میں گھرے ہوئے چاروں طرف جائے پناہ نہیں ہے تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے سارا عالم ہمارے لیے خوف کی جگہ بن گیا ہے ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا اے ہمارے رب اے ہمارے مولا ہماری جھولی میں کوئی ایسا عمل نہیں جو تجھے دکھا کے ہم اس کی طفیل تجھ سے تیری رحمت کا سوال کریں ہم وہ فقیر ہیں جن کے ہاتھ بھی خالی ہیں جھولی بھی پھٹی ہے کشکول بھی ٹوٹا ہے تیری رحمت کے طفیل مانگتے ہیں تیرے محبوب کے آنسوں کے طفیل مانگتے ہیں جو امت پر زوال آیا ہے جو دکھ درد کی کہانیاں آج لکھی جا رہی ہیں دو صدیاں گزر گئی ہیں رات ڈھلنے کا نام نہیں لے رہی ہے ہر رات کی سویر آ جاتی ہے تو لے آتا ہے مولا 22 دسمبر کی رات سب سے لمبی رات ہوتی ہے اس کے بعد پھر بھی سورج نکل آتا ہے میرے مولا تیرے حبیب کی امت پر جو آئی ہوئی رات ہے اسے 200 سال ہو چکے ہیں یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی اس میں ہماری نسلیں بیت گئیں ہماری نسلیں کٹ مریں اے میرے مولا اب تو اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے اپنی مدد کا دروازہ کھول دے اور خاص طور پر میرے ملک پہ رحم فرما دے یا اللہ تو نے اس ملک میں ہمیں جنم دیا اس کی مٹی میں ہم نے آنکھ کھولی اس کی محبت ہمارے دل میں تو نے اتاری اے میرے رب نبیوں نے بھی اپنے دیش سے پیار کیا اور تیرا محبوب جس کے دل میں تیری محبت کے سوا کچھ نہ تھا جب انہوں نے مکے کو چھوڑا تھا غار ثور پر کھڑے تھے آپ نے مکے کی طرف دیکھ کے فرمایا تھا اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتا جب مدینے کو اپنا گھر بنایا تو مدینے کے لیے دعا کی کہ یا اللہ جیسے تو نے ابراہیم کی دعا پر مکے میں برکتیں اتاری میری دعا پر مدینے کی برکتیں دگنی فرما دے اے میرے رب ہمارا دیس ہے اور تو نے ہمیں اپنے فضل سے دیا رمضان کی مبارک رات میں دیا کوئی دیس رمضان میں وجود میں نہیں آیا اسلامی یہ رمضان میں تو نے وجود بخشا 14 صدی میں 2 ریاستیں تو نے دین کے نام پہ تشکیل دی ایک مدینے کی ریاست اور ایک اس دیش کی ریاست اس کا نام بھی تو نے بڑا خوبصورت رکھوایا میرا یہ دیش زخمی ہے ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہے میرے مولا آج اپنوں کے ہاتھوں میں دوری دھار کے خنجر ہیں اپنے ہی اپنوں کی عزتیں بھی لوٹ رہے ہیں
جان سے بھی کھیل رہے ہیں اے کریم اللہ اے مہربان اللہ ہم تو بے بس ہیں تو تو بے بس نہیں ہے ہم تو لاچار ہیں تو تو لاچار نہیں ہے تجھے اس بڑھیا کی دعا کا واسطہ دیتا ہوں جو تیرے نبی نے ہمیں سنائی حدیث کہ ایک بڑھیا بنی اسرائیل کی اس کا جھونپڑا بادشاہ نے گرا دیا اس کے محل کے سامنے پڑتا تھا بڑھیا موجود نہیں تھی وہ واپس آئی اس نے دیکھا اس کا گھر گرا پڑا تھا اس نے کہا میرا گھر کس نے گرایا ہے لوگوں نے کہا اس بادشاہ کے حکم سے گرا دیا گیا ہے اس نے وہیں ہاتھ اٹھا کر تمہیں کہا تھا اے میرے رب تو موجود نہیں تو تو موجود تھا آئے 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 میں تو موجود نہیں تھی تو موجود تھا اے میرے رب تو نے بادشاہ کو محل سمیت زمین میں دسا دیا تھا اے میرے رب ہم مجبور ہیں تو مجبور نہیں ہے ہم بے بس ہیں تو بے بس نہیں ہے ہم بے چارے ہو گئے تو یا اللہ چارہ گر ہے فرعونوں کی گردنیں تیرے ہاتھ میں ہیں ظالم و جباروں کی گردنیں تیرے ہاتھ میں ہیں اے میرے رب تو آ جانا تو کب آئے گا یا اللہ تو کب آئے گا میرے رب کب آئے گا ہم نے خود اپنے آپ کو برباد کیا ہے ہم تیرے آگے فریاد کرتے ہیں بلا بم رسید جانم تو بیا کہ زندہ مرگا بلا بم رسید جانم بلا بم رسید جانم تو آ جانا کہ زندہ مانم ابھی ہم زندہ ہیں بس ازا کے من نہ مانم بچے کار خانی آفا یہ میرے رب معاف کر دینا بے بسی میں بے چارگی میں بے ادبی کے جملے بھی نکل جاتے ہیں لیکن ہم دیوانے ہیں دکھوں نے دیوانہ کر دیا ہے دیوانے پر تو دنیا کی حکومت بھی قانون نہیں لگا تھی ہم تیرے گھر آئے بیٹھے ہیں تجھے بلا بچہ گلی میں مار کھا کے ابا کی انگلی پکڑتا ہے چل مجھے لڑکوں نے مارا ہے بوڑھا بھی ہو غریب بھی ہو ایک دفعہ تو گلی میں آتا ہے میرے پتر نو کہیں مارے آج تیرے حبیب کی امت بڑی بے بس اے میرے رب اپنی اوقات سے بڑھ کے مانگا ہے تیری ہستی کے سامنے تو ذرہ بھی نہیں مانگا ہاں اپنی حیثیت سے بڑھ کے مانگا ہے پر تو خود کہتا ہے جب مانگو تو اپنے آپ کو سامنے نہ رکھا کرو میری ذات شان کو سامنے رکھو تو ہم نے تیری شان کو سامنے رکھ کے مانگا ہے تو دے دے تیرا کرم ہوگا تو نہ دے ہم پھر بھی تیرے در پہ بیٹھے ہیں میرے مولا یہیں سے ملے گا دے دے شفا دے دے سکھ دے دے صحت دے دے تنگ دستیاں دور کر دے نفرتیں دور کر دے سودی نظام توڑ دے اسلامی تجارت کو زندہ فرما اسلامی نظام کو زندہ فرما یا اللہ جو ایمان پہ چلے گئے ان کے درجے بلند فرما ان کی قبریں ٹھنڈی فرما جب ہم جا رہے ہوں تو ہمیں مل کے خوش ہو رہا ہو ہم تمہیں مل کے خوش ہو رہے ہوں ہمیں موذی مرضوں سے بچا دکھی موت سے بچا دردوں والی موت سے بچا یوں بلا جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے ہمارے بچوں کو صحت دے دے ہماری بیویوں کو دے دے چھوٹے بڑوں کو دے دے ہمارے سارے جاننے والے نہ جاننے والے سب کو دے دے اس مجمع میں جتنے نے ہاتھ اٹھائے ہیں سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا جہاں تک میری آواز جا رہی جہاں تک لوگ مرد اور سن رہے سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا میرے دیش کو امن کا گہوارہ بنا دے دیانتداری کا گہوارہ بنا دے محبت کا گہوارہ بنا دے رنجشیں مٹا دے صوبوں کی نفرتیں مٹا دے مذہب کی نفرت مٹا دے قوموں کی نفرت مٹا دے زبان کی نفرت مٹا دے ہمارے سارے اس مجمع کو قبول فرما جو جہاں سے آیا اس کا آنا قبول فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما ہر شر سے بچا یا اللہ ان کے دلوں میں جو فریادیں
دم توڑ رہی ہیں تو سن رہا ہے ان سب کی فریادوں کو عرشوں پہ اٹھا لے سب کے سینوں کو ٹھنڈا کر دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنة وقنا عذاب النار وصل اللہ تعالی النبی الکریم